چلتے پھرتے کہا کرو استغفر اللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، حسبی اللہ ونعم الوکیل، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اور میں کیوں کہہ رہا ہوں، یاد رکھنا جو زبان پہ کثرت سے بات آتی ہے مرتے وقت بھی وہی زبان پہ آتا ہے.